दुआए तौबा। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। ऐ अल्लाह, मुझे 3 बातें तेरी बारगाह में सवाल करने से रोकती हैं और एक बात उस पर आमादा करती है। जो बातें रोकती हैं उनमें से एक ये है कि जिस अमर का तूने हुक्म दिया मैंने उसकी तामील में सुस्ती की। दूसरे ये कि जिस चीज़ से तूने मना किया उसकी तरफ तेज़ी से बढ़ा। तीसरे, जो नेमतें तूने मुझे अता की उनका शुक्रिया अदा करने में कोताही की। और जो बात मुझे सवाल करने की जुर्रत दिलाती है वो तेरा तफज़्ज़ुल व एहसान है, जो तेरी तरफ रजू होने वालों और हुस्ने ज़न के साथ आने वालों के हमेशा शरीके हाल रहा है। क्योंकि तेरे तमाम एहसानात सिर्फ तेरे तफज़्ज़ुल की बिना पर हैं और तेरी हर नेमत बग़ैर किसी साबिक़ा इस्तेहकाक के है। अच्छा फिर ए मेरे माबूद, मैं तेरे दरवाज़ाए इज़्ज़ो जलाल पर एक अब्दे मुतीउ ज़लील की तरह खड़ा हूँ और शर्मिंदगी के साथ एक फ़कीर व मोहताज की हैसियत से सवाल करता हूँ। इस अमर का इकरार करते हुए कि तेरे एहसानात के वक्त तर्के मासियत के अलावा और कोई अताअत अज़ कबीले हम्द व शुक्र ना कर सका और मैं किसी हालत में तेरे इनाम व एहसान से खाली नहीं रहा। तो क्या है मेरे माबूद, ये बदआमालियों का इकरार तेरी बारगाह में मेरे लिए सूदमंद हो सकता है? और वो बुराइयां जो मुझसे सरजद हुई हैं उनका एतराफ़ तेरे अज़ाब से निजात का बाइस करार पा सकता है? या ये कि तूने इस मकाम पर मुझ पर गज़ब करने का फ़ैसला कर लिया है और दुआ के वक्त अपनी नाराज़गी को मेरे लिए बरकरार रखा है। तू पाको मुनज़्ज़ह है, मैं तेरी रहमत से मायूस नहीं हूँ, इसलिए कि तूने अपनी बारगाह की तरफ मेरे लिए तौबा का दरवाज़ा खोल दिया है। बल्कि मैं इस बंदा ज़लील की सी बात कर रहा हूँ जिसने अपने नफ्स पर जुल्म किया और अपने परवरदिगार की हुर्मत का लिहाज ना रखा, जिसके गुनाह अजीम रोज़े अफजू हैं, जिसकी ज़िंदगी के दिन गुज़र गए और गुज़रे जा रहे हैं। यहाँ तक कि जब उसने देखा कि मुद्दत अमल तमाम हो गई और उम्र अपनी आखिरी हद को पहुँच गई और ये यकीन हो गया कि अब तेरे यहाँ हाजिर हुए बग़ैर कोई चारा और तुझसे निकल भागने की कोई सूरत नहीं है, तो वो हमातन तेरी तरफ रजू हुआ और सिद्के बैत से तेरी बारगाह में तौबा की। अब वो बिल्कुल पाक व साफ दिल के साथ तेरे हजूर खड़ा हुआ और फिर कपकपाती आवाज़ से और दबे लहजे में तुझे पुकारा, इस हालत में कि खुशू व तज़ल्लुल के साथ तेरे सामने झुक गया और सर को टेढ़ा करके तेरे आगे खमीदा हो गया। खौफ से उसके दोनों पांव थर्रा रहे हैं और सीले अश्क उसके रुखसारों पर रवां है और तुझे इस तरह पुकार रहा है, ऐ सब रहम करने वालों से ज़्यादा रहम करने वाले।
اے ان سب سے بڑھ کر رحم کرنے والے جن سے طلبگاران رحم و کرم بار بار رحم کی التجائے کرتے ہیں، اے ان سب سے زیادہ مہربانی کرنے والے جن کے گرد معافی چاہنے والے گھیرا ڈالے رہتے ہیں، اے وہ جس کا عفو و درگزر اس کے انتقام سے فزوں تر ہے، اے وہ جس کی خوشنودی اس کی ناراضگی سے زیادہ ہے، اے وہ جو بہترین عفو و درگزر کے باعث مخلوقات کے نزدیک حمد و ستائش کا مستحق ہے، اے وہ جس نے اپنے بندوں کو قبول توبہ کا خوگر کیا ہے اور توبہ کے ذریعے ان کے بگڑے ہوئے کاموں کی درستی چاہی ہے، اے وہ جو ان کے ذرا سے عمل پر خوش ہو جاتا ہے اور تھوڑے سے کام کا بدلہ زیادہ دیتا ہے، اے وہ جس نے ان کی دعاؤں کو قبول کرنے کا ذمہ لیا ہے، اے وہ جس نے از روئے تفضل و احسان وعدہ کیا ہے بہترین جزا کا جن لوگوں نے تیری معصیت کی اور تو نے انہیں بخش دیا، میں ان سے زیادہ گناہ گار نہیں ہوں، اور جنہوں نے تجھ سے معذرت کی اور تو نے ان کی معذرت کو قبول کر لیا، ان سے زیادہ قابل سرزش نہیں ہوں، اور جنہوں نے تیری بارگاہ میں توبہ کی اور تو نے توبہ کو قبول فرما کر ان پر احسان کیا، میں ان سے زیادہ ظالم نہیں ہوں، لہٰذا میں اپنے اس موقف کو دیکھتے ہوئے تیری بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں، اس شخص کی سی توبہ جو اپنے پچھلے گناہوں پر نادم اور خطاؤں کے ہجوم سے خوف زدہ اور جن برائیوں کا مرتکب ہوتا رہا ہے ان پر واقعی شرمسار ہو اور جانتا ہو کہ بڑے سے بڑے گناہ کو معاف کر دینا تیرے نزدیک کوئی بڑی بات نہیں ہے، اور بڑی سے بڑی خطا سے درگزر کرنا تیرے لیے کوئی مشکل نہیں ہے، اور سخت سے سخت جرم سے چشم پوشی کرنا تجھے ذرا گرا نہیں ہے، یقیناً تمام بندوں میں سے وہ بندہ تجھے زیادہ محبوب ہے جو تیرے مقابلے میں سرکشی نہ کرے، گناہوں پر مصر نہ ہو اور توبہ و استغفار کی پابندی کرے، اور میں تیرے حضور غرور و سرکشی سے دستبردار ہوتا ہوں اور گناہوں پر اصرار سے تیرے دامن میں پناہ مانگتا ہوں، اور جہاں جہاں کوتاہی کی ہے اس کے لیے عفو و بخشش کا طلبگار ہوں، اور جن کاموں کے انجام دینے سے عاجز ہوں ان میں تجھ سے مدد کا خواستگار ہوں، اے اللہ تو رحمت نازل فرما محمد اور ان کی آل پر، اور تیرے جو حقوق میرے ذمہ عائد ہوتے ہیں انہیں بخش دے، اور جس پاداش کا میں سزاوار ہوں اس سے معافی دے، اور مجھے اس عذاب سے پناہ دے جس سے گناہ گار ہراساں ہیں، اس لیے کہ تو معاف کر دینے پر قادر ہے اور تجھ ہی سے مغفرت کی امید کی جا سکتی ہے، اور تو اس صفت عفو و درگزر میں معروف ہے اور تیرے سوا حاجت کے پیش کرنے کی کوئی جگہ نہیں ہے، اور نہ تیرے علاوہ کوئی میرے گناہوں کا بخشنے والا ہے، حاشا وکلا
کوئی اور بخشنے والا نہیں ہے، اور مجھے اپنے بارے میں ڈر ہے، تو بس تیرا اس لیے کہ تو ہی اس کا سزاوار ہے کہ تجھ سے ڈرا جائے، اور تو ہی اس کا اہل ہے کہ بخش و آمرزش سے کام لے۔ تو محمد اور ان کی آل پر رحمت نازل فرما، اور میری حاجت برلا، اور میری مراد پوری کر، میرے گناہ بخش دے، اور میرے دل کو خوف سے مطمئن کر دے، اس لیے کہ تو ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، اور یہ کام تیرے لیے سہل و آسان ہے۔ میری دعا قبول فرما اے تمام جہان کے پروردگار۔ خداوند رحمت نازل فرما محمد و آل محمد پر۔